بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اس وقت خفلہ ڈگونی فرڈ فوڈو کے اوپر ہیں اور اتعلیم وہ پروگرام پارٹ نمبر ٹو ان اور یہاں دولا شاہ نا رہنا آگے تھالے تھول من دے روڈ پہ دے ہی پن اور مران خریف ایک پترت آگے چی معلومات دوں بارے تھوڑا معلومات. السلام علیکم. غازی علی ڈاؤنی کی طرف سے السلام علیکم. یہ جگہ جو ہے یہ پولو گرون ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے. اچھا دیسی زمبول ابھیوں سے ہوا نا, وہاں پہ ایک لکڑی کا پل ہے, وہاں سے جائے گا تو آپ اس گاؤں میں خڑوکا کہتے ہیں اس وہاں پہنچے گا. اچھا دین دے گل چھو روڈ جو دوری سن کھڑو کے ایک بڑا روڈ ہے, اوپر جائے گا تو آپ اوپر رہو, پہاڑ کے دامن میں بھی لوگ بستے ہیں وہاں پر. اچھا اچھا جگہ ہے, اچھی جگہ. اور یہاں سے جائے گا تو آگے آپ خپلو تھلے پہنچے گا. تھلے یہاں تھلے پہنچے گا, یہاں تھلے جو ہوتا ہے اسی گھر پہ پہنچے. تھلے آگے تھلے کے بیچ تھلے اور آگے تھوڑا آگے جائے گا تو آپ شیگر بھی پہنچتے ہیں. بیچ میں پتھر ہے, بیچ میں ایک تھوڑا سا پہاڑ آئے گا, اس پہاڑ کو کراس کرنے کے بعد آپ آگے شیگر پہنچے گا. تو اچھا ماحول بھی ہے, اچھا ماحول تھالے نو یہاں کیا معلوم ہے تھالے باری نو تھالے جی تھالے کے لوگ بہت اچھے ہیں, اچھے لوگ, مہمان نوازی ہے, چھ سات آٹھ بلی گھر ہے گاج سے بلی گھر بلی بھری تنگی میں. دیکھو تھالے میں ایک بات بتاؤں آپ کو, تھالے میں چھ سات بجلی گھر ہے تو سکردو میں بجلی ویسے بھی لوڈ شیڈنگ ہے, تو ہاں سکردو کے انتظامیہ کو چاہیے کہ یہ جو تھالے سے نزدیک ہوتے ہیں تھوڑا سا ہرشا کر کے حکومت وقت کو تھوڑا ڈنڈا لگا کر تھوڑا زور لگا تو کام کر کے بجلی لے جا کر یہاں بجلی لے جا سکتے ہیں آپ. اچھا باقی دیو لا کھڑو گا دے دل بلغار دے بینو اگے بلغار ہم نے وہاں پہ ذکر کیا تھا پارٹ نمبر 1 میں. اچھا دل شی ایگزامپل تھا یہ جو لکڑی کے پل یہاں پہ بنا ہوا ہے والدی. تو یہاں پر آپ عقل حیران ہوتی ہے کہ لوگ پہاڑوں بھی پہاڑوں میں بھی لوگ گھر بنا کر یہاں پہ آباد ہیں. تو جو لوگ باہر رہتے ہیں وہاں پہ فیکٹری وغیرہ اچھا نیٹ وغیرہ بہت سارے سہولات کے باوجود لوگ شکایت کرتے ہیں یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. تو یہاں پہ لوگ جو بستے ہیں سادہ لوگ سمپل لوگ ہیں, پیار محبت سے رہتے ہیں اور اتنے یہاں پہ نہ کوئی فیکٹری ہے نہ کوئی یہاں پہ کارخانے ہیں, پھر بھی لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کام کرتے ہیں رہتے ہیں. حب وطن پاکستان سے پیار کرنے والے لوگ ہیں. تو یہاں سے آپ اس جگہوں پر آئے دیکھے دورہ کرے اور لوگوں کے کلچر کا لوگوں کی ذہنیت کا آپ اندازہ لگا سکتے کہ اور آپ کی لوگوں کی توجہ کا لوگوں کی ثقافت لوگ کتنے محب وطن ہیں پاکستان. آپ نے دیکھا کہ یہ جو 1990 کی جنگ میں جو کرگل کا وار ہوا تھا یہاں سے لوگ بلتستان سے بھی زیادہ تر لوگ فوج تھے وہاں شہید ہو گئے, میرے گاؤں سے بھی لوگ تھے غازی. یہاں پہ اس علاقے میں آرمی کے غازی بھی ہے فوج میں جو شہید بھی ہے, ان سے آپ ملیے ان سے آپ بات چیت کریں ان کے مسئلے مسائل کو سنیں. اور یہ جگہ جو ہے دیکھنے کے لیے آئے آپ ضرور آئے, پاکستان سے آئے باہر سے آئے اور لوگ آپ کو سستا سستا آپ کو یہاں گائڈ کرے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹے چھوٹے مکان بنے ہوئے ہیں لوگ یہاں پہ رہتے ہیں. سردی بھی ہے یہاں پر تھوڑا سا اور گرمیوں میں یہ جگہ جو ہے اوپر آئے گا تو جنت سے کم نہیں ہے یہ جگہ. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو جگہ یہاں پہ صاف ستھرا پانی دیکھو یہاں سے گزر رہا ہے یہ جگہ جو ہے یہ پانی یہاں آگے تھالے سے آتا ہے پہاڑوں سے باہر پل کر کے سارا سال یہ پانی رہتا ہے اور آگے دریائے سندھ میں جا کر یہ بہا کے یہ پانی ضائع ہو رہا ہے. دیکھو یہ پانی صاف ستھرا آپ دیکھ سکتے ہیں, یہاں پہ نہ کسی کا جھگڑا ہے نہ کسی کا کیس ہے. ہاں صاف ستھرا ماحول, صاف ستھرا لوگ, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں گرم گرم فریش فریش تازہ تازہ چیزیں آپ کو کھانے کے ملے گا. تو آخری پیغام پہ یری جو بس اتنا آپ لوگوں کی بہت بہت مہربانی ہو تیرے خور تس وہ لگائے لتی گائڈ پیسے تیرے گائی جاؤ لتا کیوں نہیں تھی مہربانی
دیتر مسوں ونگا دی رسول الرحمۃ بہ گئی سوز احمد مل بدی جون دل احمد جون مل لشار پنجاب باہر ملو مل تھو محمد تو لحاظ ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ بہت سارے جگہ ایسے ہیں یہاں پہ آپ انویسٹمنٹ لگائے اور لوگوں کو آگے پیچھے سے آ کر رومنے کے لیے آتے ہیں پھرنے کے لیے آتے ہیں وہاں پہ تھوڑا اچھا تھوڑا بہت خرچہ کرے تو لوگ آئے گا اور اچھا خاصا یہاں کے لوگ لوگوں کو روزگار ملے گا اور اچھا خاصا یہاں سے کما بھی سکتے ہیں سیاحت کو فروغ دینے میں یہ جگہ جو ہے بہت اہم کردار ادا کرے گا اور ہمارے چینل کو لائک کرے سبسکرائب کرے اے گاڑو تو ہاں وہ منجو تھلے وہاں سے ایک گاڑی دیکھو گزر رہی ہے یہ تھالے کی طرف جائے گا یہاں آگے تھالے کے لوگ بھی بہت مہمان نواز ہے بہت نرم دل ہے نرم مزاج لوگ ہیں تھالے میں لوگ جو ہوتے ہیں اور یہاں پہ یہ روڈ کو تھوڑا وسیع کرنے کی ضرورت ہے اور یہ جو یہاں پہ لوگ حکومت متن ہیں اور یہاں سے ملیے اور ہمارے حکمرانوں کو وزیر وزراء کو ان جگہوں کو بھی دورہ کرنا چاہیے دیکھنا چاہیے اور آگے بیان کرنا چاہیے آگے فارورڈ کرنا چاہیے میڈیا پر لانا چاہیے تاکہ یہ لوگ پہچانے کی مہم پر پاکستان لوگ یہاں پر بھی بستے ہیں ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں آپ سب کو بہت بہت شکریہ